اقراء ایجوکیشن سنٹر گلبرگ میں تقریب تقسیم انعامات، جس میں پوزیشن ہولڈر، طلبہ طالبات کے علاوہ والدین، ٹیچرز، سماجی اور صحافتی شخصیات نے شرکت کی۔ اقراء ایجوکیشن سنٹر گلبرگ کی تینوں برانچوں کے پوزیشن ہولڈر، طلبہ و طالبات الحمرہ ہال نمبر 2 میں ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پوزیشن ہولڈر، طلبہ و طالبات کے علاوہ والدین، ٹیچرز، سماجی اور صحافتی شخصیات نے شرکت کی۔ اقراء ایجوکیشن سنٹر گزشتہ 26 سال سے پرنسپل انوار المصطفیٰ کی قیادت میں اس علاقے میں معیاری تعلیمی خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اس تقریب میں طلبہ طالبات نے ٹیبلوز، ملی نغموں اور علاقائی کلچر پر مبنی بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، جبکہ مہمانہ نے گرامی میں سماجی شخصیت محمدشہباز، سینئر صحافی وایڈیٹر زمیرہ فاقی، عابد وسیم و دیگر نے اپنے خطاب میں طلبہ کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے انہیں بہترین پرفارمنس اور پوزیشن حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی، جبکہ اسکول حاضر کی کوآرڈینیشن زینت انوار نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ مزید تفصیلات دیکھیے سٹی پریس کی اس رپورٹ میں۔